अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अतिया एहतशाम इस्लाम एंड एजुकेशन यूट्यूब चैनल, अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप आज ही करें और इस्लाम एंड एजुकेशन से रिलेटेड जितने भी लेक्चर्स हमारे होंगे वो आप आसानी सुन सकते हैं, देख सकते हैं। आज अपने लेक्चर का जो आगाज़ हम करने वाले हैं वो हम कुरान पाक की कुछ इब्तदाई आयत हैं जिसमें अल्लाह ताला ने ख़ुद सिलसिला तालीम का ज़िक्र किया। एजुकेट करना इंसान को, इंसान क्या है और उसकी हकीकत क्या है, इसके बनाने के मकासद क्या थे, इसको ज़मीन पर उतारने के मकासद क्या थे। तो अल्लाह ताला ने बहुत ही वाज़े अंदाज में ये बयान कर दिया कि हमने आदम अलैहिस्सलाम को अस्मा सिखाए। ये सिखाने का और सीखने का जो अमल है ये अल्लाह ने खुद शुरू किया। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व अल्लमा आदमल अस्माअ कुल्लहा सुम्मा अरदहुम अलल मलाइकाति फ़क़ाल अंबिऊनी बिअस्माइ हाउलाई इन कुंतुम सादिक़ीन। और अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को तमाम नाम सिखाकर उन चीज़ों को फरिश्तों के सामने पेश किया और फरमाया अगर तुम सच्चे हो तो इन चीज़ों के नाम बताओ। इन कुंतुम सादिक़ीन, अगर तुम सच्चे हो तो इन चीज़ों के नाम बताओ। बात यह है कि अल्लाह ताला ने ये आयत, जिस छोटी सी आयत में बहुत बड़ा मकसद बयान कर दिया, बहुत बड़ा नुक्ता बयान कर दिया कि इंसान को बनाने के और इंसान को ज़मीन पर उतारने के अल्लाह ताला के बेसिकली क्या मकसद थे। तो आदम अलैहिस्सलाम को सिखाना मीन आदमियत को सिखा दिया कि जो चीज़ फरिश्ते नहीं जानते, जो चीज़ कायनात की कोई और मखलूक नहीं जानती, वो आदम जानता है, वो इंसान जानता है। और फिर जब इंसान को ये तमाम चीज़ें सिखा दी तो फिर इसकी बर्तरी को कायम किया और फरिश्तों को भी चैलेंज कर दिया कि अगर तुम लोगों को ये नाम आते हैं जो आदम को आते हैं तो फिर बताओ अगर तुम सच्चे हो। लेकिन चूंकि उनको अल्लाह ताला ने वो चीज़ अता ही नहीं की थी जो आदम को अता कर दी थी, तो अल्लाह ने खुद एक सिलसिला शुरू कर दिया तालीम का, इल्म का। अब हमने असल इस चैनल के थ्रू जो हम बात करना चाह रहे हैं, हम जो एजुकेट करना चाहते हैं इस वक्त के इंसान को, इस वक्त की मखलूक को, इस दौर की इंसानियत जो हर लिहाज से हर शोबे में तकसीम हो चुकी है, हर लिहाज से हर शोबे में भटक रही है, कि असल हमारी है क्या और असल इंसानियत के मकसद दुनिया में भेजे जाने के क्या थे। और ये कि इंसान को अगर अल्लाह ये इल्म अता ना करता तो फिर ये बर्तरी भी अता ना करता कि वो पूरी कायनात से अफजल है। बात ये शुरू करना और इन नुक्तों को बयान करना जो अल्लाह ताला ने हमें अता किए हैं, ये बहुत कम लोगों के हिस्से में आई अब तक चीज़। हमें इस बात से इनकार तो नहीं है कि बहुत सारे दुनिया में आलम मौजूद हैं, स्कॉलर्स मौजूद हैं, आलम इस्लाम में भी अल्हम्दुलिल्लाह कि बेशुमार कुरान के हाफिज़ीन भी मौजूद हैं, कुरान के आलम भी मौजूद हैं जो उन तमाम नुक्तों को भी जानते हैं जो अल्लाह ने इस किताब में बयान किए हैं। ये सिलसिला अंबिया से स्टार्ट हुआ और ये सिलसिला उम्मत मुस्लिमा के ज़रिए क़यामत तक जारी रहने वाला है। मगर हमने असल नुक्ता जो अल्लाह ने बयान कर दिया था कि सीखना और सिखाना, कि अल्लाह ने खुद सिखाया, अल्लाह ने खुद इब्तिदा की इल्म सिखाने की। हमने इस चीज़ को रिलेट करना है आज के दौर के इंसान की जो तालीमात हैं या जो स्कूल जो कॉलेज हमें तालीम दे रहे हैं, हमारी यूनिवर्सिटियाँ हमें तालीम दे रही हैं, क्या ये वही तालीम है, क्या ये वही सीखने और सिखाने का इल्म है कि जो अल्लाह ने हमें अता किया था। मैं इसमें अभी फ़िलहाल इस चीज़ को कैटेगराइज नहीं कर रही हूँ कि मुसलमान को अल्लाह ने क्या इल्म अता किया। हमने आगाज़ किया है आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने इल्म अता किया। तो आदम अलैहिस्सलाम ज़मीन पर उतरे तो उसके बाद ही ज़ुबानों के सिलसिले शुरू हुए, उसके बाद ही अल्लाह ताला ने जो एक सिस्टम हमारे अंदर सीखने और सिखाने का पहले से ही रख दिया था, जो हमारी जिबिल्लत में मौजूद था कि हमने इल्म को सीखना था और सिखाना था, वो अल्लाह ने हमें ज़मीन पर देकर ही भेजा था। उस चीज़ से का आगाज़ के उसमें बाद में फ़िरकावारियत कहाँ से आई और बाद में जमातें कहाँ से आई और बाद में कौमें कैसे बनी और बाद में अंबिया कराम जैसे जैसे आते रहे और वैसे वैसे उनकी तालीमात और उनकी कौमें उनके पीछे कैसे चलती रहीं और फिर कौमें कैसे भटकती रहीं,
ان سلسلوں کا جب ایک تذکرہ چلے گا تو پھر انشاءاللہ تعالی ہم اس وقت تک آئیں گے کہ جب انسان مکمل طور پر میچور ہو گیا اور انسانیت کا ذہن اس حد تک اسلام کو یا اسلام کے درس کو، بیسیکلی تو اس لفظ کو ڈیفائن ہونا بہت ضروری ہے کہ اسلام کا مطلب ہے نیچر، نیچر کا مطلب ہے کہ اسلام کیا ہے؟ یہ پیغام آدم علیہ السلام ہی نیچے لے کر اترے تھے۔ بیسیکلی اسلام کیا ہے کہ اللہ ایک ہے، اور اللہ کے نبی اس میسج کو کہ اللہ کون ہے، اللہ ہم سے کیا چاہتا ہے، یہ میسج دینا تھا پیغمبروں نے، اور یہی میسج دینا تھا امت مسلمہ نے۔ تو ہم اس چینل کے تھرو جو ہے اپنے سلسلے کو اسی طریقے سے آگے بڑھاتے رہیں گے، اور انشاءاللہ امید کرتے ہیں کہ ہم ایک سوچ، ایک نئی فکر جو ہے اس کو پیدا کر پائیں گے کہ اس وقت کا انسان جو ہے کیا وہ بھٹکا ہوا ہے، یا جو آج سے 1400 سال پہلے دور تھا نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے کا، کہ کیا وہ بھٹکے ہوئے تھے۔ ہم نے فیصلہ کرنا ہے کہ وہ ہم سے زیادہ بھٹکے ہوئے تھے یا ہم ان سے زیادہ بھٹکے ہوئے ہیں۔ ہم نے یہ بھی فیصلہ اس میں کرنا ہے کہ ان آیات کا آغاز اگر اللہ نے قرآن پاک سے شروع کیا ہے اور ان کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ آیات نازل ہوئی ہے، تو اللہ نے اس نقطے کا آغاز کر دیا کہ میں نے تو آدم کو زمین پر اس لیے اتارا تھا کہ میں اس کو عالم اور فاضل بنا کر دوسری مخلوقات پر فضیلتیں دینے والا تھا۔ تو کیا کون سا علم اس نے دینا تھا، اور کون سا علم تھا جو انسان نے خود سے حاصل کیا، اور کون سا علم ہے جو اس کی طاقت بنا، اور کون سا علم ہے جس نے اس کو شر پھیلانے پر مجبور کر دیا۔ تو انشاءاللہ اس سلسلے کو جو ہے حضرت آدم علیہ السلام سے ہم شروع کریں گے، اور یہ آیات اسی طرف اشارہ کر رہی ہیں کہ زمین پر ان کا اترنا اور ان کی فضیلت اور ان کی برتری جو تمام مخلوقات پر تھی وہ کس وجہ سے تھی؟ وہ علم ہی کی وجہ سے تھی۔ کیا وہ علم ہمارے تک انبیاء کے ذریعے پہنچتا رہا، اور انسانیت اپنی آنے والی نسلیں آدم علیہ السلام سے لے کر اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم تک، کیا وہ سٹیپ وائز ان سلسلوں کو جاری رکھے ہوئے تھی، یا اس میں گیپ آتے رہے، یا اس میں قومیں بھٹکتی رہیں اور پھر قومیں سزا کے حقدار بھی ٹھہری، اور قوموں کے سلسلہ عذاب یا سلسلہ نجات یہ کس طریقے سے ممکن ہوئے؟ اس کا انشاءاللہ تعالی ہم سٹیپ وائز آپ کو لے کر چلیں گے، اور آپ لوگوں سے میری صرف یہی گزارش ہوگی کہ اس چینل کے تھرو اگر آپ میری کوئی بھی بات سنتے ہیں، اگر آپ میری کوئی بھی بات جان جاتے ہیں اور آپ تک وہ نقطہ پہنچ جاتا ہے کہ جو ہم کھولنا چاہتے ہیں، جو گرے ہم کھولنا چاہتے ہیں کہ آج کا انسان بھی بھٹکا ہوا ہے اور پہلے بھی بھٹکا ہوا تھا، تو پھر سدھار کا راستہ کون سا ہے؟ تو یقیناً میں یہ بات اپنی جو ہے اس کا آج کا جو میرا پوائنٹ ہوگا کہ جس طرف میں اگلی ایپیسوڈ پر آپ کو لے کر جانا چاہوں گی، اس کا آغاز اور اس کا اختتام بھی آج کا یہی ہوگا کہ تعلیمات دراصل انبیاء سے سٹارٹ ہوئی، اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک اللہ نے ان تعلیمات کا اختتام کر دیا، اور اختتام جو تھا وہ کتنا مکمل تھا۔ پھر اس کے بعد کیا ہمیں کسی نئی چیز کی ضرورت پڑ گئی تھی، یا محض انہی نقطوں پر ہم نے تحقیقات کرتے ہوئے آگے بڑھنا تھا؟ کہ پھر ہمیں بھٹکایا جاتا مختلف سوچ دے کر، نئی فکریں دے کر، یا ہمارے لیے وہ فکر مکمل تھی؟ اگر وہی فکر مکمل تھی تو پھر ہم نے کون سا نیا راستہ ڈھونڈ لیا کہ جدھر سے آج کا انسان پریشان ہے، انسانیت اس حد تک پریشان ہے کہ ہمیں راستہ سیدھا نہیں مل رہا۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پھر تعلیمات تک ہم انشاءاللہ آئیں گے، اور ان تعلیمات کے ذریعے ہم پوری دنیا کو انشاءاللہ ایجوکیٹ کرنے کی کوشش کریں گے کہ کیا یہ مکمل تعلیمات نہیں تھیں، صرف اجتہاد کا رستہ کھلا تھا، تحقیق کا رستہ کھلا ہے اور قیامت تک کھلا رہے گا، اور کوئی شعبہ ایسا نہیں ہے زندگی کا کہ جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے ڈائریکٹلی نبیوں کے ذریعے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہم تک وہ بات نہیں پہنچائی، قرآن و حدیث کے ذریعے ہم تک وہ بات نہیں پہنچائی؟ کیا زندگی کا کوئی شعبہ ایسا اللہ نے چھوڑ دیا ہے، یا اللہ کے نبی نے وہ چھوڑ دیا ہے؟ کامل ذات اللہ کی ہے اور مکمل ترین ذات نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہے۔ پھر کیا ہمیں مزید کون سی تعلیمات تھی جن کے پیچھے لگ کر ہم نے آج اپنا آج اور آنے والا کل برباد کر لیا ہے؟ میں امید کرتی ہوں کہ آپ نیکسٹ ٹائم میری بات کو اس سے بھی زیادہ دلچسپی اور توجہ سے سنیں گے انشاءاللہ۔ ہم یہ کوشش کریں گے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقہ تعلیم کو آپ کے سامنے لایا جائے، اور پوری دنیا کو انشاءاللہ تعالیٰ ایک نیا جو سوچ ہے، ایک نئی جو فکر ہے اور نیا طریقہ تعلیم، اور امید کرتی ہوں کہ ان اداروں کو اگر ہم ان بنیادوں پر لے گئے
تو انشاءاللہ تعالیٰ تبدیلی بھی ممکن ہے اور دوبارہ سے ایک سلسلہ شروع ہو سکے گا کہ جس سے ہمیں انشاءاللہ منزل کا تعین کرنے میں آسانی ہوگی۔ تب تک آپ اپنا خیال رکھیے گا، انشاءاللہ آپ سے دوبارہ ملاقات ہو۔